अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो आइए आज का मज़ेदार व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज है जी बच्चों को छुट्टी, तो अभी हम बना रहे हैं Q&A वीडियो। छुट्टी किसकी है वो आपको पता है, हालात कैसे चल रहे हैं, अल्लाह खैर करे। बाकी अभी हम जो है ना Q&A वीडियो बना रहे हैं। सारे बच्चे अभी बैठे हैं माशाल्लाह तैयारी करके। सुबह सुबह अदनान भी आज जो है तैयारी करके बैठा है। और फातिमा को देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह। फातिमा, ये ऊपर क्या लगा हुआ है बाल में? क्या लगाया हुआ है बालों में? हैं? क्या है? पोनी है। वाह जी वाह, वाह जी वाह, क्या बात है। माशाल्लाह फरहान को देखें, एक ही कपड़े बार बार पहनता रहता है। जब भी हम वीडियो बनाते हैं एक ही कपड़े पहन कर बैठ जाता है, पता नहीं इसको क्या है। हैं? कल और थे। तो मैं तो जब भी देखता हूँ आप यही नीला सूट पहन कर बैठे होते हैं, आप भी और आप भी। नए कपड़े नहीं पहनते आप? हैं? देखें जी फातिमा अनाया माशाल्लाह कैसे तैयारी करके बैठी है। आज दोनों बहनें माशाल्लाह तैयारी करके बैठी हैं। अनाया अनाया अनाया, आँखों में क्या लगाया हुआ है? हैं? क्या लगाया हुआ है? क्या है ये? क्या लगाया हुआ है आँखों में? वाह जी वाह, आज श्रृंगार किया हुआ है। अनाया ने तो माशाल्लाह श्रृंगार किया हुआ है। और बालों में देखें पोनी लगाई हुई है। इरफान की देखें जी क्या डेकोरेशन है माशाल्लाह। आज इरफान बहुत प्यारा लग रहा है। इरफान क्या बात है, आज तैयारी करके बैठे हुए हैं, कंघी वगैरह करके बैठे हो, सूट शूट। आहा, सफ़ेद शलवार और ग्रीन देखें जी, ये वो क्या कहते हैं, ब्लू सूट है माशाल्लाह, क्या बात है। और सुलेमान को देखें, सुलेमान, वाह भाई वाह, क्या बात है। अच्छा जी, अब जो है एहसान की तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है। अब ठीक है, वो बेहतर है, पहले से काफ़ी बेहतर है उसकी तबीयत। वो अभी नानी के घर है, एक दो पट्टियाँ रहती हैं। इंशाल्लाह दुआ करें उसकी तबीयत ठीक हो जाए। खैर, अभी हम Q&A वीडियो स्टार्ट करने वाले थे, तो आप लोगों से थोड़ी सी गपशप कर ली। इससे थोड़ी सी हमें मोटिवेशन मिलती है जब आप कमेंट करते हैं। बाकी जितने भाई कमेंट करते हैं हम सबके कमेंट पढ़ते हैं। हो सकता है कभी रिप्लाई ना दे पाएँ। ये देखें इनके काम देखें, ऊपर जाके बिठा दिया। ना बिठाओ, ऐसे उठ खड़े हो जाओ, ना बिठाओ उसे। खेलती रहती है ये। ये देखें जी माशाल्लाह, ये भाई सारे अनाया के साथ खेलते रहते हैं। बड़ी बड़ी चालाक है ये। अब माशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बड़ी हो रही है, तो बहुत अच्छी अच्छी बातें करती है। अनाया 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 अनाया, खाना खाओगी? हैं? खाना खाओगी? हाँ। देखिए, खा लोगी आप? हैं? ये खाएगा? आप खाना खाओगी? हैं? सालन के साथ। ये जी इरफान देखे नहीं, ऊपर चढ़ रहा था। अब ये समझ नहीं आती कभी कभी जो है ना, जब भी हम वीडियो बनाने लगते हैं, कोई कहीं जा रहा होता है, कोई कहीं जा रहा होता है। और चूज़े देखें जी बड़े हो रहे हैं, काफ़ी बड़े हो चुके हैं। मुर्गियां अब दोबारा अंडों पे बैठने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम खुद नहीं दिखा रहे इनको। क्यों? अभी अंडे दे रही हैं बच्चे, शौक़ से अंडे खा रहे हैं, ऑमलेट बना के सुबह सुबह। तो नाश्ता बहुत ही माशाल्लाह ज़बरदस्त होता है सुबह सुबह। तो कौन? हाँ, आपके चावल लेने गया? किसके चावल हैं? फातिमा के बन रहे हैं? हैं? फातिमा के चावल बन रहे हैं? अच्छा, ले आओ ले आओ। ऊपर रखे हुए हैं? अच्छा, रखे मैंने अभी चावल जो है ना खाए थे उसमें थोड़ी देर पहले। आप रख दो, अभी ना दो से। अच्छा जी, अब हम Q&A वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं। दूसरा मोबाइल हमारा जो है अंदर चार्ज पे लगा हुआ है, वो लेकर आते हैं। उनमें से आपके सारे सवालों के जवाब जितने हो सकेंगे हम देने की कोशिश करेंगे। तो आप ऐसे ऐसे ही अच्छे अच्छे कमेंट किया करें, हमें मोटिवेशन मिलती है। और लाइक भी किया करें। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब आपने नहीं किया, देख लें, सब्सक्राइब भी कर लें आप, बेल आइकन भी दबा दें।
تو ابھی یہ پیچھے آپ دیکھیں عدنان پلیٹ نکال رہا ہے کیونکہ گرمی ایسا ایسا بڑھ رہی ہے، تو چھوٹی بچی عافیہ سوئی ہوئی ہے گھر کے اندر، تو اس کو جو ہے نا پنکھا چلا کے دیں گے۔ ابھی جو ہے پھر کیوں نے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ کل انہوں نے یہ دیکھیں جی بال بنوائے تھے فیضان، یہاں دیکھو، واہ جی واہ، یہ بال بنوائے تھے۔ آپ کومنٹ میں بتائیں کیسے لگ رہے ہیں، مجھے تو بالکل اچھے نہیں لگ رہے۔ یہ ایسے نئی کے پاس گئے ہیں جنہیں بنانا بھی نہیں آتا تھا، اور فرحان بھی یہ بال بنوا کے آیا ہے۔ اس کے بال چیک کریں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پہلے تو یہ جو ہے نا سب سے بڑے بڑے بال رکھوا کے آئے تھے، پھر میں نے ان کو ڈانٹا، میں نے کہا آپ جاؤ چھوٹے چھوٹے بال کروا کے آؤ، کیونکہ آپ اسٹوڈنٹ ہو، اسٹوڈنٹ کے بڑے بال نہیں ہوتے۔ تو پھر جو ہے دوبارہ جا کے گئے ہیں، دوبارہ بال بنوا کے ہیں اسی نئی کے پاس، لیکن پھر بھی اس نے جو ہے نا صحیح نہیں بنائے۔ اسٹوڈنٹ جیسے اسٹوڈنٹ کے بال بناتے ہیں نا ویسے نہیں بنائے۔ باقی آپ دیکھیں پھر بھی ماشاءاللہ خوبصورت لگ رہے ہیں۔ گڈے یہ کافی لوگ کہتے رہتے ہیں کہ آپ عنایا کی باتیں بار بار کیوں کرتے ہیں، کیونکہ عنایا مجھے بہت پیاری ہے سب سے، اور فاطمہ بھی مجھے بہت پیاری ہے، اور عافیہ بھی۔ مجھے بیٹیاں اپنی بہت پیاری ہیں، اور آپ کو پتہ ہے ہر ماں باپ کو سب سے زیادہ بیٹیاں پیاری ہوتی ہیں، اور مجھے بھی میری بیٹیاں بہت پیاری ہیں، اس لیے میں عافیہ عنایا کے ساتھ باتیں کرتا رہتا ہوں، گپ شپ کرتا ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے۔ باقی تھینک یو سو مچ۔ تو آئیے ولاگ سٹارٹ کرتے ہیں، Q&A ویڈیو۔ تو آپ نے جو ہے نا ویڈیو کو فل دیکھنا ہے، اور پوری ویڈیو دیکھنا، پڑھنا، پہلے سننا ہے، دیکھنا ہے Q&A، پھر جو ہے نا آپ نے فیصلہ کر کے اچھے سے کمنٹ کرنا ہے۔ عدنان آؤ، موبائل لے کر آؤ دوسرا جو، ہاں اچھا آ جاؤ۔ یہ جی اب دوسرا موبائل میرے جیب میں ہے، وہ نکال لیتے ہیں، اب پھر جو ہے نا Q&A ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ابھی کیا ہوا، کیوں ایسا نہ کیا کرو، سیدھے بیٹھو۔ عرفان سے عنایا، گڈے گڈے گڈے، دیکھیں جیسے میں بات کرتا ہوں یہ چپ ہو جاتے ہیں۔ عنایا یہ لو، یہ لو عنایا، دیکھیں بڑے نخرے والی ہے۔ ہاں یہ لو، یہ دیکھیں عرفان کی، سلمان کی باتوں سے دیکھیں کیسے کرتی ہے، جیسے کہو اسے ویسے ہی کرتی ہے۔ عنایا سلام کرو، عنایا سلام کرو، سلام کرو، مجھے سلام کرو، مجھے سلام کرو، چھوڑ دو، آپ چھوڑ دو، سلام کرو، السلام علیکم۔ اچھا جی، اب Q&A ویڈیو سٹارٹ کر رہے ہیں، تو ویڈیو کو فل دیکھنا ہے تو لائک بھی کر دینا ہے۔ آئیے پہلا کومنٹ سوال جو ہے ہم آپ پڑھتے ہیں جی۔ ہاں مکان، اچھا جی، عدنان کیا ہوا ہے، اس کے وہ جو ہے نا تکیے لے کر آ گئے ہیں تاکہ اوپر اس کے چارپائی کے اوپر ڈالیں، پھر Q&A ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اٹھو فاطمہ، اٹھو، اچھا یہاں پہ آپ یہاں ہو فاطمہ، یہاں عرفان آپ ہی آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، دوسرے کو لے کر آؤ، دوسرے۔ اچھا جی، سب سے پہلا جو سوال ہے وہ ہے ساجدہ سید، یہ لکھتی ہیں جی بچے بہت کمزور لگ رہے ہیں، ان تمام بچوں کو روزانہ دودھ بھی دیا کریں۔
جی بالکل ساجدہ سیدہ بیوی، ہم ان جو ہے نا بچوں کو دودھ بھی پلاتے ہیں، پیتے ہیں دودھ بھی، کھانا بھی کھاتے ہیں، باقی حالت آپ کو ماشاءاللہ نظر آ رہی ہے۔ اچھا جی، سب سے پہلا سوال ہے جی جو ڈیلی پوچھا جاتا ہے، جو ہر بار پوچھا جاتا ہے، وہ سب سے پہلا سوال لکھا ہے ہینا وقار نے، یہ لکھتے ہیں بیوی کہاں ہے آپ کی؟ تو باجی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے، میں نے ایک کیو این اے ویڈیو بنائی ہے، اس میں نے بتایا ہوا ہے کہ میری بیوی زیادہ تر کیمرے کے پیچھے ہوتی ہے، تو امید ہے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ اچھا جی، ٹیبی لکھتے ہیں بچے بھی اتنے کم کرتے ہیں، اب بچے جوان ہو رہے ہیں تو آپ ماں باپ اب بس کر دیں، ڈاکٹر سے مشورہ کریں، کنٹرول کریں۔ جی بالکل، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ باقی دوسرا سوال لکھا ہے جی طاہرہ شفاق لکھتے ہیں جی میں صرف آپ کے بچوں کے لیے ویڈیو دیکھتا ہوں ان کو اچھا کھانا ملے۔ جی بالکل بالکل، تھینک یو سو مچ طاہرہ شفاق، تھینک یو سو مچ۔ عبدالرحمٰن لکھتے ہیں جی 7 سال کا لڑکا ہے، دودھ پیتا ہے اور چھوٹی سی بچی روٹی کھا رہی ہے۔ نہیں جی، سارے بچے دودھ بھی پیتے ہیں، روٹی بھی کھاتے ہیں، ویڈیو میں کبھی کبھی نظر نہیں آتا، لیکن سارے بچے دودھ بھی پیتے ہیں، کھانا بھی کھاتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ہم نے گائے پیچھے وہ دیکھے رکھی ہوئی ہے، تو دکھائیں ان کو، گائے بھی وہ دیکھے رکھی ہوئی ہے، تو بچے دودھ سارے پیتے ہیں۔ اچھا جی، سفینہ کنور لکھتی ہیں جی بچوں کو صرف روٹی ہی نہیں کھلائی ہوتے، ان کی طبیعت بھی خراب ان کی طبیعت لکھا ہوا ہے، لیکن میرے خیال میں اس نے تربیت لکھنا چاہ رہی تھی، اور یہ کہہ رہی ہیں بچوں کو صرف روٹی ہی نہیں کھلانی ہوتی بلکہ ان کی تربیت بھی کرنی ہوتی ہے، اور اس کے لیے بچے کام ہونے چاہیے، سچ کو فیس کرے۔ اچھا، یہ کہہ رہی ہیں بچوں کو صرف روٹی کھلانا ہی نہیں ہوتا، بچوں کی تربیت بھی کرنی ہوتی ہے، اور ان کو جو ہے نا اس لیے آپ بچے کم پیدا کریں، تو کم ہوں گے تو مطلب تربیت اچھی ہوگی۔ تو ان سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ میں بھی یہی کوشش کر رہا ہوں اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنے کی، اور کھانا باقی جو جس کے نصیب میں جو لکھا ہے وہ بس وہی کھاتا ہے۔ باقی تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا جی، نور جہان مقصود لکھتے ہیں جی خدا کا لیا بچے سے خدا کے لیے بچی سے دور ہو کر ویڈیو بناؤ۔ سمجھ نہیں آئی مجھے اس بھائی کی، خیر بہت اچھا لگا اس نے کومنٹ کیا ہے۔ اچھا جی، یہ لکھتے ہیں نزہت پروین لکھتی ہیں کب تک بچوں کو سنبھالو گے؟ الحمدللہ اللہ پاک نے جو ہے نا جب تک زندگی دی ہے الحمدللہ ہم ان کی اچھی تربیت کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو آپ کا کمنٹ کرنے کا۔ اچھا جی، ساوی لکھتی ہیں انڈین کرکٹ ٹیم کو کھانا کم پڑے گا چھوٹے۔ اچھا جی، اس نے جوک مارا ہے کہ انڈین کرکٹ ٹیم کو کھانا کم پڑے گا چھوٹے، یہ انڈین کرکٹ ٹیم نہیں ہے، یہ ہے پاکستانی کرکٹ ٹیم۔ وہ بھائی سمجھ رہے ہیں کہ شاید انڈیا ہیں یہ لوگ۔ تھینک یو بھائی سو مچ، یہ پاکستانی کرکٹ ٹیم ہے، بہت شکریہ۔ کرکٹ ٹیم نہیں ہے، یہ میری فیملی ہے، میں مذاق کر رہا تھا۔ اچھا جی، فاطمہ سعد لکھتی ہیں جی فاطمہ اسد لکھتے ہیں ہم تو 2 بچوں کے ساتھ ہی پاگل ہو گئے ہیں، مجال ہے ابا جی نے بچی کو ایک بار بھی جواب دیا ہو۔ جی بالکل،
हर बंदे का अपना एक नसीब होता है। ज़्यादा या कम बच्चे होने की वजह से कोई इसमें मतलब परेशानी या डिप्रेशन का ताल्लुक नहीं होता। हर बंदे का अपना रिज़्क आता है, तो हमें तो इनसे कोई परेशानी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इनके साथ खुश हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और औलाद जैसी नेमत से अल्लाह ने नवाजा है, तो इससे मुझे और क्या चाहिए। बाकी आप देखते होंगे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो औलाद के लिए तरसते हैं, अल्लाह उनको भी औलाद दे। तो आप देखें कितनी बड़ी नेमत है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आप लोगों का। ज़रूरी नहीं है कि हर बंदे को हर चीज़ मिल जाए। हमें अल्लाह पाक ने बहुत नवाजा है मेरी औलाद से, अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे लिए बहुत बड़ी नेमत है। और बहुत बहुत मैं खुश हूँ, मुझे कोई परेशानी नहीं। अच्छा जी, ज़ाहिदा जाफरी लिखती हैं इन नौ से नज़र आ रहा है कौन। हाँ, इन 9 बच्चों से नज़र आ रहा है कि आपकी बीवी ने आपको क्यों छोड़ा। ये लिखना चाह रही है। मैंने पहले भी Q&A में बताया हुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ है मेरी वाइफ, और मेरी बेगम ने मुझे नहीं छोड़ा। तो जो लोग ये समझते हैं तो उनको गलतफहमी है। बाकी आप Q&A वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपको पता चले, ऐसे बीच में वीडियो ना छोड़ा करें। इसलिए कहता हूँ बार बार आप वीडियो पूरी देखा करें तो समझ आएगा, ऐसे समझ नहीं आएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, श्याम उमर लिखते हैं जी, भाई आप बहुत अच्छा करते हैं, बीवी को पर्दे में रखते हैं और घर के कामों में भी बीवी की मदद करते हैं। अल्लाह आपके रिज़्क में इजाफ़ा फरमाए, बरकत फरमाए। बहुत शुक्रिया भाई, थैंक यू सो मच। तो ऐसे होते हैं सपोर्ट करने वाले और खुशी दिलाने वाले। इन लोगों की वजह से हमें खुशी होती है, और इन लोगों के कमेंट अच्छे करने की वजह से हमें खुशी होती है। तो ये देखें, किसी को तनकीद करने से पहले आप ये सोचें, अल्फाज बोलने से पहले या लिखने से पहले ये सोचें कि अगले बंदे पे क्या गुजरती है। क्योंकि हर बंदा पढ़ता है अपने कमेंट, और बेशक अगर रिप्लाई नहीं दे पाता लेकिन कमेंट ज़रूर पढ़ता है। सवाल जो भी लोग करते हैं वो सारे पढ़ता है। तो इस भाई ने दिल खुश कर दिया, थैंक यू सो मच। आमीन। आपके लिए दिल से दुआ है, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, मी एम एम लिखते हैं जी, सब्ज़ी बनाया कर दाल नहीं बनाते क्या वहाँ प्लीज़, दाग से भी बने। आपके पास यूट्यूब से इनकम होती है तो उसका इस्तेमाल करें, या लस्सी इतनी पतली ना करें। जी, लस्सी भी इतनी पतली नहीं होती, कभी कभी हम बना लेते हैं, क्योंकि ज़्यादा जो है ना गाढ़ी लस्सी बच्चे नहीं पीते, तो इसलिए। बहुत शुक्रिया। बाबा बाबा हाथ हलाएं, बाबा हाथ हलाएं, हाथ हलाएं, हाथ हलाएं, हाथ हलाएं, ऐसे हाथ, ऐसे ऐसे हाथ हलाओ, ऐसे और हाथ हलाओ। अभी शर्म कर रही है वैसे, ये जो है ना बार बार ऐसे हाथ हलाती है, देखिए। अच्छा जी, मुस्तकीम लिखते हैं जी, आपकी हेडिंग कुछ और थी, दिखाते कुछ और हो। ये कह रहे हैं कि आप हेडिंग, जी नहीं, मैं वो हेडिंग देता हूँ जो लोग पूछते हैं, ताकि उन लोगों को वीडियो देखने में समझ आए और वो लोग वीडियो देखें ताकि उनको पता चले कि ये इस वीडियो में क्या है। तो इसलिए हम हेडिंग थोड़ा सा लगाते हैं। बाकी बहुत शुक्रिया आपका मुस्तकीम भाई, अल्लाह आपको खुश रखे, थैंक यू सो मच। फरीदा कानम लिखती हैं जी, आज के बाद मैं आपकी वीडियो नहीं देखूंगी। बच्चों के चेहरों पर लगता है कि आप एक साथ बात हैं, कभी कुछ कहते हैं। बच्चे बहुत सहमे होते हैं, ब्लेस अल्लाह बेहतर करे सब के लिए। बहुत शुक्रिया। बच्चे आपको कहाँ सहमे हुए नज़र आ रहे हैं? जब से मैं Q&A वीडियो बना रहा हूँ आप देख रही हैं, एक दूसरे के साथ लड़ रहे होंगे, खेल रहे होंगे, कूद रहे होंगे। ये नहीं होते सहमे हुए, कभी कभी बैठे होते हैं ऐसे ही। तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आपका। अल्लाह पाक आपको भी खुशियाँ दे,
تو آپ ایک ویڈیو سے آپ کو ایسا لگتا ہوگا شاید، باقی آپ ساری ویڈیو دیکھیں کہاں آپ کو سہمے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ سہمے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں، تھوڑا سا آگے کریں، عنایہ کو دکھائیں، یہ سہمی ہے. یہ دیکھیں یہ تو کھیل رہے ہیں بار بار اپنے بھائیوں کے ساتھ. بہت شکریہ. اچھا جی، اور لکھتے ہیں جی میک اپ اینڈ مور. یہ لکھتے ہیں جی واٹ آ پیسفل مارننگ بیوٹیفل کڈز. ماشاء اللہ، تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ آپ کا. ماشاء اللہ 9 بچے ہیں آپ کے. کنگ جی لکھتے ہیں جی جی بالکل الحمدللہ میرے 9 بچے ہیں، اور 7 یہ بیٹھے ہیں. 8ویں جو ہے میری بیٹی عافیہ ہے، اور ایک میرا بیٹا جو ہے نا اس کی بازو تھوڑا سا ٹوٹ گیا تھا، وہ کیا ہوا ہے پٹی کروانے اپنی نانی کے گھر. وہ میں نے بتایا، جو لوگ میری ریگولر ویڈیو دیکھتے ہیں ان کو پتہ ہے. تو باقی بہت شکریہ آپ کا. اور بلو شاہی لکھتے ہیں گھر بنانے سے پہلے مشورہ کریں، نقشہ بنوائیں. جو اینٹوں سے کمرہ بنایا ہے بہت ہی ڈھبا ہے، اس سے پچھلے کمرے چھوٹ گئے ہیں. اس کو گرا کر کمروں کے سامنے چوڑا پلرز والا برآمدہ بنا لیں، اچھا لگے گا اور گرمی سردی میں بہت کام آئے گا. جی بہت شکریہ. یہ جو کمرے آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، ان کا تھوڑا ڈیزائن الگ ہے. وہ ہم اپنی سمجھ سے اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ وہ 2 کمرے الگ، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا برآمدہ ہے، اور یہ کمرہ بن جائے گا، یہ برآمدہ بن جائے گا. تو جب ان کی چھت ڈل جائے گی نا پوری، یہ یہاں پہ سیڑھی ڈلے گی، جب چھت بن جائے گی اوپر سین بن جائے گا. تو وہ جو آپ کہہ رہے تھے نا اس کے آگے برآمدہ بنانے کا، وہ ہم بھی یہی سوچا تھا ہم نے کہ ہم یہاں اس کے آگے برآمدہ بناتے ہیں. تو لیکن وہ اچھا نہ لگتا کیونکہ ہم نے کمرے ایک اور کمرہ بنانا تھا، پھر برآمدے کے آگے کمرہ نہ بنتا. اسی لیے ہم نے جو ہے نا اس کے تھوڑی سی گیلری چھوڑ کے آگے ایک کمرہ بنایا، تاکہ یہاں سیڑھی ڈالیں، اوپر چھت ڈل جائے گی اور پورا یہ بند ہو جائے گا. آگے سین ہے، مٹی جب ڈل جائے گی سین بھی سیدھا نظر آئے گا. بہت شکریہ باقی آپ کا. تو امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا جی، اب یہ Q&A ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. امید کرتے ہیں آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا لائک کومنٹ شیئر سبسکرائب ضرور کریں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ Q&A میں، نیکسٹ ولاگ میں، نیکسٹ ویڈیو میں. تو سبسکرائب کر کے رکھیں، لائک کر کے رکھیں. اور ہم نے سوچا ہے کہ ویڈیو ہر صبح 6 بجے اپلوڈ کریں گے، ہر صبح. تو آج ویڈیو تھوڑی لیٹ ہو رہی ہے، انشاءاللہ کل سے ہم ہر ویڈیو 6 بجے صبح اپلوڈ کریں گے. الحمدللہ ہمارے 6 جو ہے نا انسٹاگرام پہ 1 لاکھ سے بھی اوپر فالوور ہو چکے ہیں. تو بائیو میں لنک بھی ہے ہمارا انسٹا کا، تو وہاں سے آپ انسٹا بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور ٹک ٹاک پہ ابھی 70 کے ہیں، تو آپ ٹک ٹاک پہ بھی سپورٹ کریں. بہت شکریہ، تھینک یو. تو فیس بک پہ بھی جو ہے ہمارے 1 لاکھ پلس فالوور ہو چکے ہیں. فیس بک پہ آئیں سپورٹ کریں، وہاں پہ بھی لائک کومنٹ شیئر وہاں پہ بھی کریں. ریگولر ویڈیو دیکھیں. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. اور کیا کہنا ہے، باقی آپ کو اللہ خوش رکھے. ہماری دعا ہے آپ کے ساتھ. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. یہ دیکھیں یہ ہیں جی اس میں ڈرے ہوئے بچے، عیسائی میں ہوئے. دیکھیں آپ کہہ رہے تھے نا یہ دیکھیں عنایہ گڈے، او گڈے، نخرے باز ہے، نخرے باز. گڈے، اللہ حافظ. سارے بولو اللہ حافظ. اللہ حافظ بولو عنایہ. اللہ حافظ بولو. اچھا آپ نہ بولو، آپ نہ بولو. آ جاؤ عنایہ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ. آؤ آؤ، لے آؤ اسے، آ جاؤ.